بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقامات و زیارات مدینہ منورہ کے سلسلے میں آج ہم آئے ہوئے ہیں یہاں پہ مسجد قباء کے پاس. آج ہم آپ کو ایک ایسے کنویں کی تاریخ بتائیں گے اور اس کی جگہ کی زیارت کروائیں گے جس کی اہمیت کئی حوالوں سے ہے. اس کنویں کے کئی ایک نام ہیں. پہلا نام بئر عریس، ایک یہودی کسان اس کے پہلے مالک کے نام کے باعث پڑا. اس کنویں کا ایک نام بئر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. صحیح مسلم شریف کی روایت کے مطابق ایک دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کنویں پر اپنی ٹانگیں لٹکائے تشریف فرما تھے کہ ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ اور عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ بھی وہاں آ گئے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں بائیں بیٹھ گئے. تھوڑی دیر بعد عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ بھی وہاں پہنچے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب جگہ نہ پا کر تینوں کے سامنے بیٹھ گئے. اپنے تینوں صحابہ کرام کو بیٹھا دیکھ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جنت کی بشارت دی. اس کنویں کا ایک نام بئر الخاتم، انگوٹھی والا کنواں ہے. اس کی وجہ خلیفہ سوم حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں ایک روز سنت النبی کی پیروی میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اس کنویں پر وضو فرما رہے تھے کہ ان کے ہاتھ سے انگوٹھی اس کنویں میں گر کر کھو گئی، جس انگوٹھی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سربراہان مملکت کے نام اپنے خطوط پر مہر لگانے کا اہتمام فرمایا کرتے تھے. اس انگوٹھی پر محمد رسول اللہ کے الفاظ تھے. آپ رضی اللہ عنہ نے اس کنویں کا سارا پانی نکلوا کر 3 دن تک انگوٹھی تلاش کروائی مگر اس کے باوجود انگوٹھی نہیں ملی. بعد میں بھی اس انگوٹھی کی تلاش کی کوششیں ہوتی رہیں مگر وہ کسی کو نہیں ملی. یہ کنواں مسجد قباء کے مغرب میں اس وقت کے صدر دروازے سے 42 میٹر کے فاصلے پر واقع تھا. معروف مورخ ابن نجار کے مطابق کنویں کی گہرائی 6.3 میٹر اور چوڑائی 2.2 میٹر تھی، جبکہ پانی کی سطح 1.3 میٹر تھی. بعد کے ادوار میں کھدائی کر کے اس کی گہرائی 8.5 میٹر کر دی گئی تھی. سن 1317 عیسوی میں کنویں کی تہہ تک اترنے کے لیے سیڑھیاں تعمیر کی گئیں. عثمانی دور حکومت میں اس کے اوپر گنبد تعمیر کروایا گیا. 1964 عیسوی میں مسجد قباء چوک تعمیر کرنے کا جب منصوبہ بنا تب مدینہ منورہ میونسپلٹی نے اسے منہدم کرا دیا. چند سال بیشتر اس مقام پر پانی کے فوارے نصب تھے. بعد ازاں مسجد قباء کی جدید تعمیر و توسیع کے لیے زمین کو ہموار کیا گیا اور ایسا کرنے سے وہ فوارہ بھی ختم ہو گیا. اس تاریخی کنویں کے مقام پر مسجد قباء کی جدید تعمیر و توسیع کے بعد اس مقام کے تقریباً تمام نشانات مٹ گئے ہیں اور روڈ اور مسجد کے درمیان خالی جگہ ہی کنویں کا مقام تھا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی کر کے چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ گھنٹی کے آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ مقامات مقدسہ کی ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے اور اس کا لنک دوستوں میں بھی شیئر کرتے رہیں.